دلچسبتی سیاست سے گرونک رائے شمائی گرونک آٹانامی گرونک سلفرو اور یم بنیادی مسئل چھے تمن بنیادی مسئل کن روگ نتاوجہ کی مسئل سائمی کن بوٹ چیز چھو یتی کاشریان لکاو یمو دوت سالم طاقت پانین شوری چیزی ہاتھ اس میں اس پر نو سور تھا ہونی تھی لکن سائنن بھی یمن نوجوان سائنن قدر بھی پانین شوری گسن ہے پارن نند اس مانسا پانین شوری گسن ہے آسن ہے تین دی قدر گسن آسن ہر کام مرات مگر یم سنس عام کاشری سنس گسن چوب آسن ہے جواتن پیٹ نیارون امس گژھ پولیس تہ داغن امس گژھ آرمی تہ داغن امس گژھن سری داغن اہزن غلطی ہن نتیجے اوتر مو درا بفیازس من تر نوجوان یہ سب ان غلطیوں کا نتیجہ ہے جو ان لوگوں نے ہمارے ساتھ 72 سال کیا ہے اگر ان لوگوں نے لوگوں میں کنفیوژن نہیں کیا ہوتا تو شاید یہ چیزیں نہیں ہوتی نہ ہمارے فوجی جوانوں کو اپنی جان دینی پڑتی نہ ہمارے سادہ لوگ عام آدمی کو جان جان دینی پڑتی اب ڈراما کرنے کے لیے وطن پیٹ گئے وہاں سن کیا کہتے ہیں واپس ہے نا تم انسان کا چو کرنے آسان تم سان کر جو تم سان دیشو شنگیت بستر نواز تم سان دیشو آٹھ پارٹی ہوشار صبح نا سج بج بھائی کے نمو ہوم منسٹر آف انڈیا تل تو بوس اشی نے یہ منظور کیا یہ مانو نا اس کے بوجھ اسن یا پولیس اسن ایکشن کرو آج شکریہ کرنا چاہتا ہوں آج پہلی بار کہہ رہا ہوں شکریہ کرنا چاہتا ہوں ہوم منسٹر کا جو ایکشن انہوں نے وہاں کی وہ ایکشن ہر جگہ جہاں بھی ہمارے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو وہ ایکشن ہونی چاہیے کیوں زیادتی کرے گی فوج کیوں زیادتی کرے گی پولیس اگر پولیس اور فوج ہے وہ ہماری پروٹیکشن کے لیے ہے وہ ہمارے ساتھ زیادتی کرنے کے لیے نہیں ہے ہم اس ملک کے شہری ہیں اور میرے لوگوں کو وہی سب حقوق ہیں جو اس ملک میں کسی اور شہری کو ہیں کیا ہم کوئی اور زبان بولتے ہیں اس لیے ہمیں حق نہیں ہے کیا ہم کسی اور خطے میں رہتے ہیں اس لیے ہمیں حق نہیں ہے کیا ہم کسی اور جماعت کے ساتھ چلتے ہیں اس لیے ہمیں حق نہیں ہے یہ تسلیم نہیں ہوگا جب تک ہم ہندوستان کے شہری ہیں وزیر اعظم صاحب آپ کو ہمیں تحفظ دینا پڑے گا آپ کی فوج کو ہمیں تحفظ دینا پڑے گا اور جموں کشمیر کی پولیس کو تحفظ دینا پڑے گا جو ان سب کی تب تک ہی ضرورت ہے ان کی جب تک یہ لوگوں کی حفاظت کریں گے اگر یہ لوگوں کی حفاظت نہیں کر سکیں گے ان کی کسی کو ضرورت نہیں ہے ہم ودیشی لوگ نہیں ہیں کہ کوئی بھی آ کے ہماری مار پٹائی کرے یہ چیز اپنی پارٹی برداشت نہیں کرے گی ٹھیک ہے آپ نے کمپنسیشن بھی دیا ہوگا ان لوگوں کو جن جو شہید ہوئے میں کہتا ہوں اصل شہید اگر کسی کو کہیں گے انہی کو کہیں گے اس بے دردی سے آپ نے وہ ویڈیو وائرل کیا جس میں آپ نے ان لوگوں کے ساتھ کیا کیا آپ نے ان کو ان کے بچوں کو نوکریاں بھی دی ہوں گی یا لواکین کو لیکن وہ لوگ تو واپس نہیں آئیں گے ہم شرم سے اپنا سر چھپا رہے ہیں کہ کیا ہم اسی ملک کے شہری ہیں جہاں ایسا کچھ بھی ہوتا ہے میں آپ سب لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں اگر یہ چیزیں بند کرنی ہیں تو ہمیں پازیٹیو سیاست کرنی ہے یہ اس نگیٹیو سیاست کی دین ہے جو یہاں ان سیاستدانوں نے کی آج بھی یہ ان مرے ہوئے لوگوں کی قبروں پہ اپنی سیاست جمانا چاہتے ہیں یہ کس ڈرامہ شہ نفر ہے پچ پیٹ بہان اگر شیٹ لش نفر ہے بہان شیٹ ساس نفر ہے بہان شہ ساس نفر ہے بہان شہت نفر ہے بہان تو مانا تو شہ نفر ہے اور ہائیڈ اینڈ سیک چور سپاہی اور پولیس والے کھیلتے ہیں یہ ان کے درمیان سانٹ گانٹ ہے ہم روکیں گے تجھے لوگ پھر پسند کریں گے ہمیں نارت چاہیے دیجی ہمیں کشن نارت دیجی یہ ہمیں کشن سود زخم جانو پہنچ میں آگست اس نے مشراو نہیں سانگو دونوں خاندانوں نے کیا کیا ہے ہمارے ساتھ سادہ لوگوں کے ساتھ ان لوگوں نے آپ دیکھو نا کیا کیا کبھی کسی نے نیشنل کان مہاجرائی شماری بولی کبھی کسی نے کچھ کہا اب ہمیں بتاؤ آگے کیا الطاف بخاری اور اپنی پارٹی کہتی ہے بڑا سیدھا پروگرام ہے امن ترقی ہمارے سکول
हिंदुस्तान के बेहतरीन स्कूलों में से वो निकले हैं। आम सरकारी स्कूल, मेरा मतलब नहीं है कॉन्वेंट और बिस्को स्कूल, जहाँ जिस स्कूल में मैं हूँ ये एक मिसाली स्कूल होना चाहिए, अल्लाह को मंजूर होना चाहिए कि आपकी जमात की कल इक्तदार में हो।